يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا كُتِبَ عَلَيْكُمُ الصِّيَامُ كَمَا كُتِبَ عَلَى الَّذِينَ مِنْ قَبْلِكُمْ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده اما بعد الحمد للہ آج کی تراویح میں ساتواں سپارہ مکمل ہوا وَإِذَا سَمِعُوا ساتواں سپارہ گزشتہ کل اس بات کا تذکرہ ہو رہا تھا جو چھٹے پارے کا اخیر تھا اس میں کہ جو نصارہ ہیں حقیقی نصارہ جو کہ اصل میں نصارہ ہیں جنہوں نے ابھی تک اپنی کتاب کو تحریف نہیں کیا ان کے بارے میں تذکرہ ہو رہا تھا ان کے کچھ واقعات آ رہے تھے تو اسی سلسلے کو کچھ آگے چلایا گیا ہے اور فرمایا گیا کہ جو حقیقی نصارہ ہیں وہ انتہائی نرم ہوتے ہیں نرم گوشہ رکھتے ہیں کس کے لیے مسلمانوں کے لیے جو صحیح معنوں میں اہل کتاب ہیں نصارہ سے مراد یہاں پہ عیسائی ہیں نصارہ عیسائیوں کو کہا جاتا ہے نصرانی تو کہا کہ جو حقیقی عیسائی ہیں جو اب تک صحیح اس زمانے کے جو عیسائی ان کے بارے میں بات ہو رہا ہے آج کے زمانے کے نہیں کہ جو اب تک صحیح عیسائی مذہب پہ قائم ہیں ان کے سامنے جب قرآن پاک پڑھا جاتا ہے جب اللہ رب العزت کی آیات پڑھ کر سنائی جاتی ہیں تو ان کے دل میں نرم گوشہ پیدا ہو جاتا ہے اور ان کی آنکھوں سے جو ہیں آنسو روا ہو جاتے ہیں اور وہ اس چیز کو سمجھنے لگ جاتے ہیں اسی چیز کا تذکرہ یہاں پر ہے کہ وہ اپنی آنکھوں پر قابو نہیں رکھ پاتے اور ان کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگتے ہیں اور فرمایا گیا کہ اصل میں یہ چیز جو ہے اصل میں یہ تو کلام اللہ کی تاثیر ہے اللہ رب العزت کے کلام کی تاثیر ہے کہ جو بھی ہدایت والا بندہ ہو ہدایت یافتہ بندہ ہو یا ہدایت یافتہ نہ بھی ہو کسی دوسرے مذہب پہ بھی ہو لیکن غلط خرافات وغیرہ میں نہ ہو تو جب اس کے سامنے قرآن کریم پڑھا جائے گا اس کے دل پہ ضرور بے ضرور اثر ہوگا لازمی ہوگا اسی چیز کا اگر ہم تاریخ کے واقعات میں دیکھیں تو جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت ہوئی کافی مشکلات تھیں کافی اذیتیں دی جا رہی تھیں مسلمانوں کو کچھ عرصہ تک اللہ رب العزت نے امتحان لیا اس کے بعد فرمایا کہ اب ہجرت کر جاؤ جب ہجرت ہوئی صحابہ کرام حبشہ کی طرف گئے بہرحال تو ادھر مسلمانوں کا آنا جانا شروع ہوا تو جب مسلمانوں کا وفد حبشہ کے دربار میں گیا وہاں کا جو بادشاہ تھا نجاشی اس کے پاس جب گیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھجوایا تو اس نے کہا کہ مجھے قرآن کریم کا کچھ حصہ پڑھ کے سناؤ وہ عیسائی تھا اس نے کہا سناؤ تو صحیح قرآن کریم کیا ہے تب اس کو سورہ مریم جو ہے وہ سنائی گئی تھی سورہ مریم کی ابتدائی آیات وغیرہ جو ہیں یہ سنائی گئیں سورہ مریم ابتدا سے اس کے دل پہ اس کا بڑا اثر ہوا اور اس کے دل میں فوراً یہ خیال آیا اور اس نے کہا کہ یہ تو وہی باتیں ہیں کیونکہ سورہ مریم میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام حضرت مریم اور ان تمام کا جو عیسائیوں کے عقائد وغیرہ ہیں جو صحیح عقائد ہیں ان کا تذکرہ تھا اس نے کہا واللہ یہ تو ہمارا عقیدہ ہے ہم بھی یہی کہتے ہیں اور ہماری کتاب میں بھی یہی لکھا ہوا یہ تو بالکل برحق ہے اور اس کے دل میں فوراً قرآن کریم کا اثر ہوا جیسے کہ میں نے کہا کہ قرآن کی تاثیر ہے کہ جو بھی صحیح عقیدے والا بندہ ہو اس پہ ضرور اس کا اثر ہوتا ہے تو کلام اللہ کی تاثیر کا ادھر بھی اثر ہوا اور وہ بھی اس کے دل میں مسلمانوں کے لیے نرم گوشہ پیدا ہوا اور پھر آگے چل کے جو ہے مسلمانوں کے ساتھ جو بھی معاملات اچھے انداز میں طے پائے بہرحال تو یہاں پہ اللہ رب العزت ان جو حقیقی نصارہ ہیں ان کی یہ خوبی بتا رہے ہیں اس کے بعد آگے چل کر چند احکامات ہیں آیت نمبر 87 سے آگے لے کے تقریباً آگے 15-20 آیات کے اندر چند احکامات ہیں وہ احکامات کیا ہیں پہلا تو یہ کہ کسی بھی چیز کو حلال یا حرام قرار دینے کا اختیار صرف اور صرف اللہ رب العزت کے پاس ہے اللہ کے علاوہ کسی کے پاس کسی چیز کو چاہے وہ جاندار ہے غیر جاندار ہے کوئی جڑی بوٹی ہے کوئی پھل ہے کوئی سبزی ہے کوئی کسی قسم کی بھی چیز ہے تو اس کا حلال یا حرام ہونا کون طے کرے گا یہ اللہ رب العزت طے کریں گے یہ یہاں پہ کہا گیا یہ یہاں پہ کیوں کہا گیا
کیونکہ کفار مکہ جو تھے انہوں نے اپنی طرف سے چند چیزوں کو حلال کیا ہوا تھا اور اپنی طرف سے چند چیزوں کو حرام، جو چیزیں پسند تھیں وہ حلال اور جو ان کی دسترس سے باہر تھیں یا جن کو وہ نہیں چاہتے تھے ان کو حرام کر دیتے تھے۔ بہرحال اس کے بعد آگے چل کے قسم کے متعلق ہے کہ لغو قسم جو ہے اس پر کوئی مواخذہ نہیں ہوگا، دنیاوی مواخذہ نہیں ہے۔ لغو قسم کسے کہا جاتا ہے؟ یعنی ایسی قسم جو آپ نے جان بوجھ کر کھائی، جان بوجھ کر غلط نہیں کھائی، آپ کو معلوم ہی نہیں تھا کہ جس چیز کے بارے میں میں قسم اٹھا رہا ہوں وہ چیز ویسے ہے ہی نہیں، آپ نے اپنی طرف سے صحیح قسم اٹھائی تھی، آپ اس بات کو نہیں جانتے تھے کہ میں جو قسم اٹھا رہا ہوں جس چیز کے لیے قسم اٹھا رہا ہوں وہ چیز اس طرح سے ہے ہی نہیں، آپ کی معلومات کے مطابق وہ چیز اسی طرح تھی، آپ نے اس کے اوپر قسم اٹھا لی۔ اب اگر وہ چیز اس طرح نہیں ہے تو اس کا وبال آپ کے اوپر نہیں ہے اور اس کی آپ سے پوچھ نہیں ہوگی، کیونکہ آپ نے اپنی بساط کے مطابق بالکل صحیح جو ہے درست قسم اٹھائی تھی۔ بہرحال اس کے بعد آگے چل کے اللہ رب العزت کہتے ہیں کہ شراب، جوا، بت اور پانسے، یہ چار چیزیں ہیں، ان کی تفصیل میں آپ کو بتاتا ہوں۔ فرمایا کہ یہ چاروں چیزیں حرام ہیں اور نہ صرف حرام ہیں بلکہ شیطانی عمل ہیں۔ شیطانی عمل کیوں ہیں؟ کیونکہ ان کے ذریعے انسان اللہ رب العزت سے دور ہوتا ہے اور ان کے ذریعے شیطان مؤمنوں کے دل میں، مسلمانوں کے دل میں بغض اور عداوت پیدا کرتا ہے، ایک دوسرے کے لیے بغض، ایک دوسرے کے لیے عداوت پیدا ہو جاتی ہے اور نماز اور ذکر سے، نیک کاموں سے انسان دور ہو جاتا ہے۔ یہ ان چاروں چیزوں کی اگر آپ تفصیل دیکھیں، سب سے پہلے فرمایا شراب، شراب تو ہے ہی شیطانی عمل اور شراب آپ کو ان چیزوں سے خود دور کر دیتی ہے۔ آپ سب جانتے ہیں شراب پینے کے بعد انسان اپنے ہوش و حواس میں نہیں رہتا، لہذا جب ہوش و حواس ہی نہیں تو کہاں کا ذکر، کہاں کی نماز اور کہاں کا عبادت۔ اسی طرح آگے فرمایا کہ جوا، جوا بھی یہی چیز ہے، جوئے کی لت جس کو لگ گئی دین تو اس کا گیا ہی گیا، دنیا بھی برباد ہو جاتی ہے، اپنی کل کائنات جو ہے اپنے گھر کی ایک ایک چیز اٹھا کے جوئے میں وہ لگاتے جاتے ہیں اور اس کو لٹاتے جاتے ہیں۔ اسی طرح آگے بت جو ہے، بت پرستی، بت پرستی وہ انسان کرتا ہے جس کی مت ہی ماری گئی ہو، جس کی عقل پہ پردہ پڑ چکا ہو کہ اپنے ہاتھوں سے بت بنایا اور پھر اسی کی عبادت کی، اسی کو پوجا، اسی سے پناہ مانگی، اسی سے مدد مانگی اور اسی سے اپنی ہر حاجت کی روائی مانگی۔ تو بہرحال ان سب چیزوں کے بارے میں اللہ رب العزت فرما رہے ہیں آیت نمبر 90, 91 اور 92 میں، ان تینوں میں، کہ یہ چاروں چیزیں نہ صرف حرام ہیں بلکہ شیطانی عمل ہے اور انسان کو نماز اور ذکر اذکار، ان دو چیزوں کے بارے میں فرمایا کہ ان سے خصوصاً دور کر دیتی ہیں، لہذا اللہ رب العزت ہمیں ان چاروں چیزوں سے بچائے۔ اس کے بعد آگے شکار کے بارے میں ایک مسئلہ ہے کہ اگر آپ احرام کی حالت میں ہیں، احرام کی حالت میں شکار خشکی کا جائز نہیں، خشکی کا شکار آپ احرام کی حالت میں نہیں کر سکتے۔ اب تو الحمدللہ آسانیاں ہو گئی ہیں، احرام پہن کے چند گھنٹوں میں ہی آپ جہاز میں بیٹھتے ہیں اور چند گھنٹوں میں پہنچ جاتے ہیں، آپ کا عمرہ ہو جاتا ہے، عمرہ وہاں پہ جا کے ادا کرتے ہیں۔ پرانے زمانوں میں احرام پہن کے جب روانہ ہوا جاتا تھا تو کئی کئی مہینوں کا سفر ہوتا تھا، پیدل سفر ہوتا تھا، اونٹوں پہ، گدھوں پہ، گھوڑوں پہ ہوتا تھا، تو بڑی لمبی مسافت ہوتی تھی، کئی کئی مہینوں کا سفر ہوا کرتا تھا، تو اس میں بیچ میں بعض اوقات ضرورت پڑتی تھی یا نہیں بھی، تو ویسے ہی کوئی شکار نظر آئے شکار کر لیا، جنگلوں سے گزرنا ہوتا تھا، صحراؤں سے گزرنا ہوتا تھا، دریاؤں سے، بعض لوگ جو ہیں وہ خشکی کا سفر کرتے تھے، بعض پانی کے ذریعے، بحری جہاز کے ذریعے آتے تھے۔ تو فرمایا خشکی کا جو شکار ہے یہ جائز نہیں ہے، خشکی کا شکار جائز نہیں ہے۔ اس کی وجہ یہ کہ خشکی میں آپ شکار کے بغیر اور ذریعے سے بھی آپ رزق حاصل کر سکتے ہیں، بغیر شکار کے آپ دوسری جگہ سے بھی کھانا وغیرہ حاصل کر سکتے ہیں، اس کی ایک وجہ یہ ہے۔ لیکن جب آپ پانی میں ہوتے ہیں تو آپ مجبور ہوتے ہیں، نہ کوئی آس پاس مارکیٹ ہے، نہ کوئی شہر ہے، بس آپ ہیں، آپ کا جہاز ہے اور پانی ہے، تو اس لیے پانی میں پھر شکار کی اجازت دی گئی۔ بہرحال یہ مسئلہ بیان ہوا اور اس کے بعد آیت نمبر 97 جو ہے اس میں بھی یہی، احرام کے بعد جو ہے جب احرام پہن کے جب آپ جس جگہ پہنچتے ہیں یعنی کعبۃ اللہ، اس کے بارے میں فرمایا گیا کہ کعبہ اور اس کے ارد گرد کا جو علاقہ ہے یہ حرم ہے، اس کو حرم قرار دیا گیا۔ آج ہم کہتے ہیں نا کہ ہم حرم کی حدود میں شامل ہو گئے ہیں یا اب ہم حرم میں بیٹھے ہوئے ہیں، تو فرمایا کہ جو کعبہ ہے اور اس کے آس پاس جو ایک حدود متعین فرما دی یہ حرم ہے، اور جو اس میں داخل ہو گیا اس کو امن حاصل ہو گیا۔ یہ اسلام نے بھی اس کو کہا اور اسلام سے پہلے جاہلیت کے زمانے میں بھی ایسا ہوا کرتا تھا کہ ان جاہلوں کو، یعنی جو اس وقت کفار مکہ تھے، مشرکین تھے، ان کو بھی اس چیز کا احساس تھا کہ اس جگہ میں ہم نے قتل و غارت نہیں کرنی، خونریزی نہیں کرنی، جو وہاں پہ آ جاتا تھا کعبۃ اللہ کی حدود میں داخل ہو جاتا تھا پھر اس کو امن، اس کو پناہ مل جاتی تھی۔ بہرحال آگے چلتے ہیں، اس کے بعد آگے یہ کہ مشرکین نے بعض جانوروں کو حرام قرار دے دیا تھا،
پہلے بھی میں ماقبل میں بتا چکا، لیکن اب یہاں پہ وہی چیز تفصیل سے آ گئی ہے کہ مشرکین نے بعض جانوروں کو حرام کیا تھا اور ان کے کچھ نام رکھ دیے تھے، مثال کے طور پہ بحیرہ، صائبہ، وسیلہ، حام وغیرہ، یہ ان کے کیٹیگریز بنا دی تھیں کہ کوئی جو ہے وہ فلاں بت کے نام پہ ہے، کوئی اونٹنی ہوتی تھی، کوئی اونٹ ہوتا تھا، کوئی اونٹ کا بچہ ہوتا تھا، اتنی عمر کا ہونا چاہیے، اس رنگ کا ہونا چاہیے، اس نسل کا ہونا چاہیے، یہ کیٹیگریز بنا کے اس کے انہوں نے مختلف نام رکھ دیے تھے کہ یہ جو ہے وقف ہے فلاں بت کے لیے، یا یہ بتوں کے نام پہ ہے، بتوں کے نام پہ کر کے ان کو چھوڑ دیا جاتا تھا، وہ گھومتے پھرتے تھے جہاں جس کے باغ میں چاہتے تھے گھس جاتے تھے، اور کوئی ان کو روکتا ٹوکتا نہیں تھا، اور ان کا کھانا بھی اپنے اوپر حرام سمجھتے تھے۔ تو اس کے بارے میں بھی اللہ رب العزت نے فرمایا کہ اس کی تردید فرمائی اور فرمایا کہ اللہ نے ان میں سے کسی کو حرام نہیں کیا۔ جب اللہ نے حرام نہیں کیا، تم کون ہوتے ہو حرام کہنے والے؟ ماقبل میں یہ چیز گزر چکی کہ حلال اور حرام طے کرنے والا کہ کیا حرام ہے کیا حلال ہے، یہ صرف اللہ رب العزت ہے۔ تو اللہ نے ان کو حرام نہیں کیا، تم ان کے نام رکھ کے ان کو حرام کر دو، اس سے یہ حرام نہیں ہوگا، یہ حلال ہی رہیں گے۔ بہرحال آگے چلتے ہیں۔ اس کے بعد یہ سورت ختم ہوتی ہے جہاں پہ اس سورت کے اختتام پہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا تذکرہ ہے کہ قیامت کے دن عیسیٰ علیہ السلام جب اللہ رب العزت کے پاس آئیں گے، نفسا نفسی کا عالم ہوگا، تو اللہ رب العزت سے جب کچھ ان کا کلام ہوگا تو اس وقت اللہ رب العزت ان کو اپنے انعامات یاد کرائیں گے۔ جو اللہ رب العزت نے ان کے اوپر انعامات کیے تھے وہ یاد کرائیں گے، جن میں وہ جو مائدہ کا تذکرہ کل گزرا تھا وہ بھی ہوگا۔ میں نے آپ کو بتایا تھا نا کہ مائدہ جو ہے دسترخوان کو کہتے ہیں، اور اس کا واقعہ کیا ہے، اسی وجہ سے اس سورت کا نام بھی المائدہ ہوا۔ اس کا واقعہ یہ تھا، میں نے آپ کو بتا چکا کہ ان کی جو قوم تھی وہ عجیب عجیب مطالبے کرتی تھی، تو ایک مطالبہ ان کا یہ بھی تھا کہ آسمان سے ہمارے لیے ایک دسترخوان نازل کیا جائے جس پہ طرح طرح کے جو ہے کھانے وغیرہ لگے ہوئے ہوں۔ بہرحال اس چیز کا پھر اللہ رب العزت ذکر فرمائیں گے کہ ہم نے ایسے بھی کیا تھا۔ اس کے بعد آگے چل کے حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے فرمائیں گے کہ آپ نے لوگوں کو کہا تھا کہ میری اور میری ماں کی عبادت کیا کرو۔ یہ اللہ رب العزت حضرت عیسیٰ سے فرمائیں گے قیامت والے دن۔ جب عیسائیوں کو لایا جائے گا تو وہ تو یہی کہیں گے نا کہ ہم عیسائی ابھی بھی یہی کہتے ہیں کہ ہم عیسیٰ علیہ السلام اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی والدہ جو ہے حضرت مریم، ان کو خدا مانتے ہیں، کہ حضرت عیسیٰ جو خدا کے بیٹے ہیں، یہ ان کے عجیب عجیب عقیدے ہیں۔ تو اس پہ اللہ رب العزت حضرت عیسیٰ سے کہیں گے کہ کیا تم نے اپنی قوم کو سکھایا تھا، کیا تم نے اپنی قوم کو کہا تھا کہ مجھے خدا کا بیٹا مانو، مجھے خدا مانو وغیرہ وغیرہ وغیرہ، مجھے اور میری ماں کو؟ تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام عرض کریں گے کہ میری مجال نہیں کہ میں ایسی بات کہوں۔ کیا کہیں گے؟ کہ میری مجال نہیں کہ میں ایسی بات کہوں جس کا مجھے حق ہی نہیں، اگر میں نے ایسے کہا ہوتا تو یقیناً آپ کو معلوم ہوتا۔ یہ حضرت عیسیٰ اللہ رب العزت کو جواب دیں گے کہ میں نے میری مجال کے بھی اس طرح کی بات کروں، میں نے ہرگز یہ نہیں کہا۔ اور آگے فرمائیں گے کہ آپ وہ چیز بھی جانتے ہیں، اللہ رب العزت کو کہہ رہے ہیں کہ جو میرے دل میں پوشیدہ ہے، اور میں آپ کی پوشیدہ باتوں کو نہیں جانتا، یقیناً آپ کو تمام چھپی ہوئی باتوں کا علم ہے۔ اچھا، یہاں پہ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اللہ رب العزت کو تو معلوم تھا کہ حضرت عیسیٰ نے نہیں کہا، پھر اللہ تعالیٰ ان سے کیوں پوچھتے ہیں؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ اللہ رب العزت کو تو واقعی معلوم تھا، لیکن وہ جو ایک پوری قوم ہے عیسائیوں کی، وہ تو بظاہر یہی بہانہ کر رہی ہے نا کہ ہم ان کو خدا مانتے ہیں، ہماری تعلیمات یہ ہیں۔ تو پھر اللہ تعالیٰ ان کے سامنے حضرت عیسیٰ کو کریں گے، روبرو کریں گے، کیا تم نے ان کو کہا تھا؟ وہ کہیں گے ہرگز میں نے نہیں کہا تھا، یہ ان کی اپنی گھڑی ہوئی چیزیں ہیں، میرے بعد انہوں نے دین میں تحریف کی اور اپنی طرف سے من گھڑت روایات کو جو ہے شامل کیا، لہٰذا میری مجال نہیں کہ میں کہوں میں اس سے بری ہوں۔ بہرحال اسی کے ساتھ قیامت کے دن کے تذکرے پر اس سورت کا اختتام ہوتا ہے۔ آگے ساتویں پارے کا جو پاؤ ہے وہاں سے ایک سورۃ الانعام شروع ہو رہی ہے، یہ مکی سورت ہے۔ انعام کسے کہتے ہیں؟ اس کا نام الانعام کیوں ہے؟ انعام کہتے ہیں چوپائے کو، جو چار ٹانگوں والا جانور ہوتا ہے اس کو انعام کہتے ہیں۔ اس سورت کا نام انعام کیوں رکھا گیا اور اس سورت میں کیا ہے؟ تو عرب کے جو مشرکین تھے وہ مویشیوں کے بارے میں بڑے عجیب و غریب قسم کے عقیدے رکھتے تھے۔ یہ بات پچھلے کئی دنوں سے آپ کے سامنے مستقل ہر کچھ آیتوں کے بعد، ہر کچھ رکوعوں کے بعد آ جاتی ہے کہ مشرکین جو ہے ان کا کیا عقیدہ تھا مویشیوں کے بارے میں، کسی کو حلال کہتے تھے، کسی کو حرام، کسی کو بت کے نام پہ کر دیا، کسی کو کیا۔ تو یہاں پہ پھر اس صورت میں اس چیز کا تذکرہ اور اس میں بڑے اہتمام سے تذکرہ، لہذا اس کا نام الانعام رکھا گیا۔ ان کے یہی تھے کہ کسی مویشی کو بت کے نام کے پہ وقف کر دیتے تھے، پھر اس کا کھانا بھی حرام سمجھتے تھے۔ تو اس صورت میں بنیادی طور پہ اس عقیدے کی تردید کی گئی ہے، اس عقیدے کو باطل عقیدہ کہا گیا، لہذا اس کا نام بھی الانعام رکھا گیا۔
اور بعض روایت میں سورت کے بارے میں آتا ہے کہ یہ سورت تقریباً مکمل ایک ساتھ ہی نازل ہوئی، تھوڑی طویل سورت ہے، لیکن آتا ہے کہ چند آیات کے علاوہ تقریباً یہ پوری سورت اکٹھے نازل ہوئی تھی۔ یہ سورت میں نے آپ کو بتایا مکی سورت ہے، مکہ مکرمہ میں نازل ہوئی، اور یہ کس وقت نازل ہوئی؟ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کے بعد ابتدائی دور تھا، اور اس وقت بڑے سخت حالات تھے، کٹھن حالات تھے، تو اس وقت مکی جتنی بھی صورتیں ہیں ان کا کیا مضمون ہوا کرتا تھا، ان میں زیادہ تر کیا بات چیت ہوا کرتی تھی؟ میں آپ کو بتا چکا ہوں ماقبل میں کہ مدنی صورتیں جو ہیں ان میں زیادہ تر مسائل احکامات وغیرہ ہوتے ہیں، اس چیز کو اس طرح کرو، ریاستی مسائل، معاشی مسائل، معاشرتی مسائل، اخلاقی مسائل، ان چیز کو، خاندانی مسائل، جو احکامات ہیں، جو مسائل ہیں، جو شریعت ہے وہ چیز ہے۔ جبکہ مکی صورتیں جو ہیں ان کا مضمون تھوڑا تبدیل ہے، ان میں بنیادی طور پہ تین چیزوں کی جو ہے تاکید آئی ہے۔ سب سے پہلے نمبر پہ توحید، ان میں توحید کے بارے میں فرمایا ہے۔ دوسرے نمبر پہ رسالت، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو رسالت، اور تیسرے نمبر پہ باعث بعد الموت، جو مرنے کے بعد کی زندگی ہے وہ ہے۔ ان تین چیزوں کو مکی صورتوں میں کیوں زیادہ اہتمام سے، زیادہ تاکید سے لایا گیا؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ ابھی رسالت کی ابتدا تھی، ابھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم تازہ تازہ نبی ہوئے تھے، تو اس وقت تو بنیادی عقائد ہی یہ تھے نا۔ اس وقت یہ تو نہیں کہ بہت بڑی تعداد میں مسلمان پیدا ہو چکے تھے، مسلمان بن چکے تھے تو اب ان کے لیے احکام آئے۔ ابھی تو ان باطل عقیدوں کا رد کرنا تھا اور انہی لوگوں کو اسلام میں لے کے آنا تھا، تو اس لیے ان تین چیزوں کو بنیادی طور پہ، توحید کو کہ وہ جو اس وقت اہل مکہ تھے یا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ارد گرد رہنے والے تھے جن میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تبلیغ کرنی ہے، ان کا پہلا نظریہ توحید ہی غلط تھا، توحید کے ہی خلاف تھے، تو سب سے پہلے تو ان کو توحید کی طرف قائل کرنا تھا کہ وہ شرک کرتے تھے۔ اس کے بعد دوسرے نمبر پہ توحید کے بعد اللہ رب العزت کی ذات کے بعد ان کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کے بارے میں بتانا تھا کہ بھئی اس نبی کو مانو، یہ نبی ہیں، ان کی مانو، ان کی مان کر چلو، اس لیے یہ تھا۔ اور تیسرے نمبر پہ یہ کہ ان کا جو اصل باطل عقیدہ تھا جس کی وجہ سے وہ بہت ڈھٹائی بھی کرتے تھے، وہ مرنے کے بعد کی زندگی پہ یقین نہیں رکھتے تھے۔ وہ کہتے تھے ہمیں کون جگائے گا کہ مرنے کے بعد کس نے کس کو زندہ کیا، ہم تو مٹی میں مل چکے ہوں گے، ہماری ہڈیوں کو ابھی سرما بن چکا ہوں۔ تو اس لیے یہ تین مضمون بنیادی طور پہ ان مکی صورتوں میں آئے ہیں۔ آگے چلتے ہیں، اس صورت کے ابتدا میں جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا کہ اس صورت کو ان تین چیزوں کے اوپر مشتمل کیا گیا ہے۔ کفار کی طرف سے مسلمانوں میں اس دور پہ بڑے مصائب آ رہے تھے، مسلمانوں پر طرح طرح کی تکلیفیں، ظلم و ستم، تشدد کیا جا رہا تھا، کیونکہ مسلمانوں کی تعداد تھوڑی تھی، جہاد کا حکم بھی نہیں آیا تھا، نہ ہی جہاد کی پوزیشن میں تھے مسلمان، چاروں طرف سے کفار تھے، چند گنے چنے مسلمان تھے، بڑے مشکل حالات تھے، انتہائی سخت کٹھن حالات تھے۔ تو اس موقع پہ مسلمانوں کو اس صورت میں تسلی دی گئی، مسلمانوں کو بھی تسلی دی گئی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی تسلی دی گئی۔ اس کے علاوہ یہ کہ اس صورت کی ابتدا جو ہے وہاں سب سے پہلے تو اللہ رب العزت نے اپنی حمد و ثنا بیان کی، پھر توحید باری تعالیٰ کے اوپر جو ہے بے شمار نشانیاں، اللہ رب العزت کی وحدانیت کہ اللہ تعالیٰ ایک ہے اور اللہ ہی اس کائنات کو چلا رہے ہیں، اس کے اوپر ہماری عملی زندگی میں ہونے والی کافی ساری نشانیوں کی تفصیل بتائی گئی، دلیلیں دی گئیں، اور لیکن آگے یہ بھی فرمائے گا کہ یہ نشانیاں، یہ دلیلیں چاروں طرف پھیلی ہوئی ہیں لیکن کفار کو یہ نظر نہیں آتی، وہ ان سے سبق حاصل نہیں کرتے، اس وجہ سے ان کو وعید سنائی گئی۔ اچھا یہ وعید کیا ہے؟ وعید کا لفظ بار بار بیچ میں آئے گا کیونکہ ہم نے مکمل آخری پارے کی آخری صورت تک جانا ہے، تو چند اصطلاحات ہیں جو میں ساتھ ساتھ واضح کرتا جاتا ہوں۔ مکی صورت کا نام آیا، اس کی بھی تفصیل میں نے اس لیے تھوڑی وضاحت کی کہ اس میں کیا مضمون ہوتے ہیں، کیونکہ آگے کافی ساری مکی صورتیں آئیں گی، تو اس لیے آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ مکی صورتوں کے کیا مضامین ہیں۔ یہ وعید جو ہے، وعید اور بشارت، یہ دو چیزیں ہوتی ہیں۔ بشارت جو ہے یہ شریعت میں کسے کہتے ہیں، وعید کسے کہتے ہیں؟ بشارت جو ہے وہ کسی نیک کام کے صلے میں جو آپ کو اجر ملے گا اس کی بشارت، یعنی خوشخبری ہوتی ہے، اس کو کہتے ہیں بشارت۔ آپ کوئی بھی نیک کام کریں اس کے بدلے میں آپ کو انشاءاللہ ضرور بے ضرور اجر ملے گا، صلہ ملے گا، دنیا میں بھی ملے گا، آخرت میں ملے گا۔ تو اس کی جو آپ کو خبر دی جاتی ہے کہ اس کے بدلے میں یہ ملے گا، اس کے بدلے میں یہ ملے گا، تو جو نیکی کے بدلے میں ملتا ہے وہ جو خوشخبری ہوتی ہے اس کو بشارت کہتے ہیں۔ اور اس کے مقابلے میں وعید جو ہے وہ گناہ کے اوپر، غلط کام کے اوپر، بدعات، رسومات، خرافات یا جو بھی کوئی غلط کام ہے اس کے اوپر یہ ہوتی ہے کیا وعید،
وعید، اور یعنی وعید کے ذریعے عذاب کے بارے میں بالحقیقت بتایا جاتا ہے کہ یہ عذاب ہوگا، یہ عذاب ہوگا، یہ عذاب ہوگا، اس کو وعید کہتے ہیں۔ تو یہ جیسے کہ میں بتا رہا تھا کہ کفار ان سب اللہ رب العزت کی نشانیوں کے باوجود ان پہ یقین نہیں رہتے، تو پھر ان کے لیے وعید ہے، کیونکہ غلط کر رہے ہیں تو غلط کام کے لیے وعید ہوتی ہے، خوشخبری نہیں ہو سکتی۔ آگے چلتے ہیں، اس سورۃ کا جو دوسرا رکوع ہے اس میں کفار کو کچھ ڈرایا گیا ہے۔ کن کفار کو؟ جو اس زمانے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا مذاق اڑایا کرتے تھے، تمسخر اٹھایا کرتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم گزر رہے ہوں اس وقت بھی مذاق کرتے تھے، قہقہے لگاتے تھے، ہوٹنگ کرتے تھے، جملے کستے تھے، تو ان لوگوں کو ڈرایا گیا ہے۔ یہ وعید یہاں پہ ان لوگوں کو اس حرکت کی وجہ سے وعید دی گئی ہے، اور یہ بتایا گیا کہ ان کو ان کی سرکشی کی فوری سزا اگر نہیں مل رہی، اسی وقت ان پہ عذاب نہیں آ رہا، اس کا یہ مطلب ہرگز نہیں کہ یہ جو ہے سرکش ہو جائیں اور یہ اپنے آپ کو بالکل مطمئن ہو جائے اپنے اس فعل پہ کہ ہمارے اوپر تو کوئی عذاب نہیں آ رہا، کوئی وعید نہیں آ رہی، ہم نے جو کرنا ہے کرے۔ فرمایا ایسے نہیں، ایک وقت مقرر ہوتا ہے اس وقت ان کی پکڑ ہوگی، اور تب تک اس سے پہلے پہلے ان کو چاہیے کہ توبہ کر لیں، وگرنہ اس دنیا میں اگر پکڑ نہ بھی ہوئی، وہ ایک 50,000 سال کا دن تو ہے ہی نا، اس میں کیا ہوگا، انہی لوگوں کی تو پوچھ گچھ ہوگی جنہوں نے زیادتیاں کی مسلمانوں پر، اور بالخصوص آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر ان کے ساتھ ہنسی مذاق کرنا۔ بہرحال تو ان کو یہ باز پرست کی گئی ہے اور سزا کے وعید سنائی گئی ہے۔ اس کے بعد تیسرے رکوع میں میدان حشر کا، قیامت کا دن ہوگا، میدان حشر جب لگا ہوا ہوگا اس کا کچھ نقشہ کھینچا گیا جو کہ بڑا دردناک ہے، اور اللہ تعالیٰ کی عدالت میں کفار اور مشرکین کی حاضری جب ہوگی، اور سوال و جواب کی جو نوعیت ہوگی اس کو یہاں پہ تذکرہ کیا گیا ہے، جو کنورزیشن ہوگی اس چیز کو یہاں پہ تذکرہ کیا گیا ہے، اور یہ فرمایا گیا کہ جب کفار اور مشرکین یہ سب وہاں پہ آ جائیں گے تو پھر ان سے پوچھا جائے گا کہ بتاؤ وہ تمہارے معبودان باطلہ کہاں پہ ہیں، جن کو دنیا میں تم خدا کہتے تھے وہ کہاں پہ ہیں، ان سے یہ سوال کیا جائے گا، اور اسی طرح ان سے ان کی باطل کی جو قوتیں ہیں، باطل طاقتیں ہیں، یا جو ان کے غلط کام ہیں، غلط ہتھ کنڈے ہیں، ان کے بارے میں ان سے پوچھا جائے گا، باز پرس ہوگی۔ لیکن فرمایا گیا کہ ان کے پاس کوئی جواب نہیں ہوگا، ظاہری بات ہے جب ان سے کہا جائے گا کہ اپنے خداؤں کو بلاؤ، کہاں پہ ہے تمہارے خدا، یہ نہیں بلا سکیں گے، بت بیچارے کہاں سے آئیں گے اس وقت، بیچارے کیا وہ تو اس وقت ہوں گے ہی نہیں۔ اسی طرح شیطان کو اگر کہتے تھے، شیطان اس کو خود پکڑ میں آیا ہوا ہوگا تو یہ نہیں بلا سکیں گے، اور پھر نادم ہو کر ان کی گردنیں جھک چکی ہوں گی، اور ان کو جہنم کے عذاب سے اللہ معاف فرمائے پھینک دیا جائے گا۔ اس کے بعد دنیا کی حقیقت بیان کی گئی ہے کہ دنیاوی زندگی تو ایک کھیل تماشا ہے، انما الحیاۃ الدنیا لعب و لہو، کہ جو دنیا کی زندگی ہے یہ لعب و لہو ہے، کھیل تماشا ہے، لہذا جب یہ کھیل تماشا ہے تو اس کے اوپر کیوں اپنا سارا وقت ضائع کر رہے ہو، بلکہ جس کام کے لیے بھیجا گیا، جو تمہارا فرض ہے، جو تمہارا مین آبجیکٹیو ہے، اس کی طرف توجہ دو، اور کھیل کود میں اپنا سارا وقت ضائع کر کے امتحان کی تیاری کر نہیں رہے، جب امتحان کا وقت آئے گا تو اس وقت نادم و شرمندہ ہونے سے بہتر ہے کہ اس وقت کھیل کود سے بچو، دنیا میں زیادہ ملوث ہونے سے بچو، اور امتحان کی تیاری کر لو۔ یہاں پہ یہ مسئلہ سمجھتے چلیے کہ شریعت نے جہاں پہ بھی دنیا کی زندگی کو کھیل تماشا کہا یا دنیا کی زندگی سے بچنے کے لیے کہا، اس کا یہ مطلب ہرگز نہیں کہ دنیا کو بالکل چھوڑ دو، کسی پہاڑ پہ جا کے بیٹھ جاؤ اور دنیاوی معاملات سے بالکل قطع تعلق کر لو۔ یاد رکھیے، لا رہبانیت فی الاسلام، اسلام میں رہبانیت نہیں ہے، دنیا کے اندر رہنا ہے، اس دنیا کے بیچ میں رہنا ہے، جو ہمارے معاملات ہیں ان کو بھی کرنا ہے، لیکن ان کو اپنی ضرورت سمجھ کے کرنا ہے، یہ نہیں کہ ہم اس کو اپنی ضرورت سمجھ کے کریں، یہ نہیں کہ خود اس کی ضرورت ہم بن جائیں، بس دنیا کے پیچھے بھاگتے رہیں، اس چیز سے بچنا ہے۔ بہرحال آگے چلتے ہیں، اس کے بعد آگے کفار و مشرکین کے بارے میں ہے کہ ان کی وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم بہت نادم ہوتے تھے، بہت افسردہ، نادم نہیں افسردہ ہوا کرتے تھے، بہت رنج و غم میں ہوا کرتے تھے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہوتا تھا کہ جب اتنے واضح دلائل ان کے سامنے آ گئے ہیں تو یہ کیوں نہیں مان لیتے ہیں، اتنے واضح انہوں نے جو معجزہ ہمیں کہا وہ پورا کیا گیا، جو دلیل مانگی وہ دی گئی، پھر بھی یہ کیوں نہیں اسلام لا رہے۔ تو اس چیز کے بارے میں اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ رب العزت جو ہیں تسلی دے رہے ہیں، چنانچہ فرمایا کہ انہوں نے یہ صرف آپ کے ساتھ نہیں کیا بلکہ اس سے پہلے جو سابقہ انبیاء آئے تھے ان کے ساتھ بھی انہوں نے یہی کیا کہ ان کے تمام دلائل معجزات کے باوجود ان کو جھٹلایا، ان کا انکار کیا، اور اپنی جو ہے بس منمانی وہی کرتے رہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرمایا گیا کہ ان کی باتوں کو دل پہ مت لیں۔ آگے یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالی نے بہت سے معجزات عطا کیے تھے، جن میں سب سے بڑا معجزہ خود قرآن کریم کا تھا،
یہ کس طرح معجزہ ہے کہ ظاہری بات ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے امی تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی استاد سے کچھ نہیں پڑھا تھا، اس زمانے کے جو مروجہ تعلیم تھی، اگرچہ تعلیم کی شرح بہت کم تھی لیکن پھر بھی جو پڑھے لکھے لوگ تھے وہ اگر اس طرح کا کلام کہتے تو پھر بھی یہ تھا کہ چلو انہوں نے خود گڑھا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نہ شعر و شاعری کرتے تھے، نہ کبھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑھا، نہ کچھ کیا، تو پھر اتنا اعلیٰ کلام آپ صلی اللہ علیہ وسلم کیسے کہہ سکتے ہیں؟ تو یہی اس چیز کی نشانی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا کلام نہیں بلکہ اللہ رب العزت کا کلام ہے۔ اور پھر یہ اس سے بڑا قرآن کریم کی حقانیت کے لیے کیا ہوگا کہ اس کے سامنے بڑے بڑے شاعروں نے خود گھٹنے ٹیک دیے تھے۔ قرآن کریم کے بارے میں جب کہا گیا کہ یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا من گھڑت ہے، یہ ان کی شاعری ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر وہی آئی، اللہ رب العزت نے چیلنج کر دیا کہ تم لوگ لے کے آؤ اس جیسا قرآن لے کے آؤ۔ دوسری جگہ فرمایا پورا قرآن نہیں لا سکتے، ایک سورت لا کے دکھا دو۔ پھر فرمایا ایک سورت تو چھوڑو، ایک آیت لا کے دکھا دو۔ کوئی نہیں لا سکا، جتنے بھی بڑے بڑے شعراء تھے سب مل کے بھی اس کے بدلے میں ایک آیت بھی نہیں لا سکے جو اس کا مقابلہ کر سکے۔ تو یہ قرآن کریم کا معجزہ ہے، زندہ معجزہ ہے، جو کہ اس زمانے میں نہیں بلکہ قیامت تک کے لیے ہے کہ قیامت تک کوئی بھی اس کے مقابل کا کتاب یا اس کے مقابل کا کلام نہیں لا سکتا۔ اس کے بعد آگے فرمایا کہ مرنے کے بعد جو دوسری زندگی ہے وہ صرف انسانوں کے لیے نہیں ہے۔ یہ میں نے آپ کو بتایا نا، باس بعد الموت کا بھی یہاں پہ موضوع ہوگا، مرنے کے بعد کی زندگی۔ یہ کیوں ہے؟ کیونکہ کفار کے اس عقیدے کی تردید کرنی ہے کہ مرنے کے بعد ہم زندہ نہیں ہوگے۔ تو یہاں پہ فرمایا کہ نہ صرف انسان بلکہ مرنے کے بعد جانوروں کو بھی زندہ کیا جائے گا، قیامت کے دن جانور بھی اٹھائے جائیں گے۔ اور ایک حدیث شریف کا مفہوم ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ قیامت کے دن جب انسانوں کے ساتھ ساتھ جانوروں کو بھی اٹھایا جائے گا تو کچھ جانور ظاہر باتیں مظلوم بھی ہوگے جن پہ دوسرے جانوروں نے ظلم کیا، تو فرمایا کہ جانوروں کو بھی انصاف دلایا جائے گا۔ جس جانور نے دوسرے جانور پہ ظلم کیا تھا اس کو اس کا انصاف دلایا جائے گا، یہاں تک فرمایا، اتنی زیادہ تفصیل سے اس کی تشریح ہے۔ اور فرمایا کہ یہ یعنی جو ان کے آپس کے حقوق تھے وہ ادا کیے جائیں گے، اور اس کے بعد کیونکہ حقوق اللہ وغیرہ تو ان کے اوپر کچھ ہے نہیں، لہٰذا اس چیز کی تو ان کو پوچھ نہیں ہوگی، اور اس کے بعد پھر ان کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے سلا دیا جائے گا۔ تو فرمایا کہ جب اللہ رب العزت انسانوں کے علاوہ جانوروں تک کو زندہ کریں گے تو تم کس طرح کہہ سکتے ہو کہ موت کے بعد زندگی نہیں ہے؟ موت کے بعد زندہ ہونا ہے، اور یقیناً ہونا ہے۔ یہی تذکرہ جو ہے ماقبل میں بھی گزرا، اس کے علاوہ آگے بھی بار بار آ رہا ہے بعث بعد الموت۔ آج بھی کچھ لوگ یہ اعتراض کرتے ہیں کہ مرنے کے بعد کی زندگی کس نے دیکھا، کل کس نے دیکھا، یو اونلی لیو ونس، یہ بہت مشہور آج کل کا نعرہ ہے، یولو، یو اونلی لیو ونس، کہ زندگی تو صرف ایک ہی دفعہ، آپ صرف ایک ہی دفعہ جئیں گے۔ تو ان تمام چیزوں کی تکذیب قرآن کر رہا ہے۔ یاد رکھیے اس نعرے پہ کہ زندگی صرف ایک ہی دفعہ ملتی ہے، جو کرنا ہے کر لو، یہ نعرہ اب ہمارے مسلمان نوجوانوں کے اندر بھی آتا جا رہا ہے۔ یو اونلی لیو ونس کا جو اس وقت پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے اس کے ہمارے نوجوان مسلمان بھی شکار ہو رہے ہیں۔ تو اس سے بچیں، اور یہ قرآن کریم کی ان آیتوں پہ ذرا غور کریں، تفکر کریں، تدبر کریں۔ اس کے بعد آگے یہ ہے کہ قریش مکہ کے کچھ سرداروں نے کہا تھا، ان کا یہ اعتراض تھا، بہانہ تھا کہ ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جا کے کیوں بیٹھے، ہم ان کے ساتھ شامل کیوں ہوں، کہ ان کی مجلس میں تو غریب لوگ ہیں وہ ہوتے ہیں، ہم تو سردار ہیں، ہمارا بہت اونچا سٹیٹس ہے، ہم کیسے ان کی مجلس میں جا کے بیٹھ سکتے ہیں جبکہ ان کی مجلس میں ہمارے سے بہت کئی گنا کم درجے کے لوگ ہیں، تو لہٰذا ہم ان کی مجلس میں نہیں جا سکتے۔ تو اس کے جواب میں اللہ رب العزت فرماتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کہ ان کی جو سوچ ہے، ان کا جو عقیدہ ہے، ان کا جو نظریہ ہے وہ ان کے پاس، اور آپ کی جو سوچ، آپ کا نظریہ، وہ آپ کے پاس، ان کی وجہ سے آپ ہرگز اس طرح نہیں کریں کہ کسی بھی مسلمان کو، اگرچہ وہ کتنے ہی اس کے معاشرے میں کم حیثیت ہے، لیکن وہ جب مسلمان ہے تو ان جیسے 100 سے بھی زیادہ افسر ہے، لہٰذا ان کی وجہ سے کسی مسلمان کو ابلی مجلس سے اٹھا کے باہر نہیں کرنا، اگر آپ ایسا کریں گے تو ظالموں میں شمار ہوں گے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی اس طرح نہیں ہونے دیا۔ اس کے بعد حضرت ابراہیم علیہ السلام کا تذکرہ ہے کہ وہ عراق کے جس علاقے میں پیدا ہوئے تھے، نینوہ اس کا نام تھا، وہاں کے جو لوگ تھے وہ بت پرستی کرتے تھے، اور بتوں کے ساتھ ساتھ ستاروں کو بھی خدا مانا کرتے تھے، ستاروں کی پوجا کیا کرتے تھے، ستاروں کو عبادت کرتے تھے، ستاروں کے ساتھ ساتھ عجیب و غریب ہے، بتوں کی بھی پوجا کرتے تھے، ستاروں کو بھی کرتے تھے، پھر کبھی سورج کی کرنے لگ جاتے تھے، کبھی چاند کی، یعنی ہر ایسی چیز جس سے وہ تھوڑا سا مرعوب ہو جاتے تھے یا جو ان کو عجیب لگتی تھی وہ اس کی عبادت شروع کر دیتے تھے۔ اور اگر آپ تاریخ پڑھیں تو پرانے زمانے میں جو دیوتاؤں کا تصور تھا، دیوتاؤں کا تصور بھی یہی ہے کہ اس زمانے میں لوگ جس چیز سے مرعوب ہو گئے، جس چیز سے ڈر گئے،
یا جو ان کو سمجھ نہیں آئی اس کو دیوتا مان لیا. کوئی انسان اگر کوئی طاقتور انسان تھا ان کے پہنچ سے باہر تھا اس کو دیوتا مان لیا. کوئی ایسا آندھی طوفان آیا, کوئی اس قسم کا حادثہ ہوا کہ جس کی وجہ سے ان کے اوپر بڑا خوف طاری ہو گیا, بس اس چیز کو یہ لوگ اپنا دیوتا مان لیتے تھے. تو کیونکہ چاند سورج ستارے یہ بھی ایک ان کے لیے ایک عجیب و غریب چیز تھی, لہٰذا ان کو بھی خدا مان لیا گیا. بہرحال تو ان کا حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بڑے زبردست انداز میں ان سے بات چیت کی اور ان کو سمجھایا اور ان کو انہی کی زبان میں سمجھایا. سب سے پہلے آپ نے مثال دی سورج کی, کہا کہ تم لوگ سورج کو خدا مانتے ہو. کہا جی ہم سورج کو خدا مانتے ہیں. تو آپ نے کہا اچھا ٹھیک ہے چلو میں بھی سورج کو خدا مان لیتا ہوں. جب شام ہوئی سورج غروب ہو گیا, آپ نے کہا کیا تم اس کو خدا مانتے ہو جو کہ غائب ہو گیا, غروب ہو گیا, جو اپنی طاقت ہی کھو بیٹھا. میں اسی چیز کو خدا نہیں مان سکتا جس کو زوال آیا, اس کو تو زوال آ گیا, میں اسی چیز کو نہیں مان سکتا خدا. انہوں نے کہا اچھا ہم سورج کے ساتھ ساتھ چاند کو بھی خدا مانتے ہیں. رات ہوئی چاند نکلا, آپ نے کہا اچھا ٹھیک ہے. صبح کے تک چاند بھی رہا اور جب صبح ہوئی سورج نکلنے لگا, چاند آہستہ آہستہ اس کی جو روشنی ہے مان پڑتی گئی, چاند غائب ہو گیا. پھر آپ نے کہا کہ کیا تم ایسی چیز کو خدا مانتے ہو جس کے اوپر زوال آ گیا؟ خدا تو ایسا نہیں ہوتا جس کے اوپر زوال ہے, میں ایسی چیز کو نہیں مان سکتا. اور سورج اس کی تو اپنی روشنی نہیں, چاند جو ہے اس کی تو اپنی روشنی نہیں, تم خود یہ کہتے ہو کہ سورج سے روشنی لیتا ہے, تو ایسی چیز جس کے اندر خود صلاحیت ہی نہیں کسی دوسرے کی محتاج ہے اس کو میں خدا نہیں مان سکتا. پھر ستاروں کی بات ہے, اسی طرح یہی مکالمہ ہوا کہ ستارے بھی جو ہے رات کو غائب ہو گئے. تو فرمایا ایسی کسی چیز کو میں خدا نہیں مان سکتا کہ جس پہ زوال آ جائے, جو کہ غائب ہو جائے, جو کہ ختم ہو جائے. اس طرح یہاں پہ کچھ لوگ یہ اعتراض کرتے ہیں کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کا عقیدہ یہی تھا کہ حضرت ابراہیم ان کے عقیدے کے مطابق جو ہے سورج کو چاند کو ستاروں کو خدا مان بیٹھے تھے. تو دیکھیے یہ ان کا عقیدہ نہیں تھا, یہ ایک کامن سینس والی بات ہے کہ ان کو سمجھانے کے لیے ان کی زبان میں بات کی گئی, جس طرح کسی چیز کو فرض کر لیا جاتا ہے کسی چیز کے سمجھانے کے لیے. تو یہ وہ معاملہ تھا, ورنہ ان کا عقیدہ جو ہے وہ تو ہمیشہ سے توحید کا تھا. بہرحال ان لوگوں نے, وہ لوگ پھر آگے سے جب لاجواب ہو جاتے تھے تو یہ کہتے تھے کہ ہم نے اپنے باپ دادا کو اس پہ پایا ہے, چنانچہ اس وجہ سے ہم اس پہ عمل کرتے ہیں, یہ ہمارے باپ دادا کا دین ہے. تو آگے سے حضرت ابراہیم نے ان کو کہا کہ عقلی طور پہ بھی میں تمہیں جواب دے دیے, اب اگر دوسری طرف آتے ہیں تو تمہارے باپ دادا کے پاس کون سی وحی آئی تھی؟ ان کے پاس کوئی وحی نہیں آتی تھی, میرے پاس وحی آئی ہے, میں تمہیں وحی کے علم کی وجہ سے بتا رہا ہوں. تو کیا اب صرف بغیر کسی علم کے نہ عقلی طور پہ کوئی دلیل ہے نہ لاجیکل کوئی دلیل ہے, کوئی بھی دلیل نہیں ہے تمہارے باپ دادا کے پاس؟ جو ان کی دلیلیں تھیں وہ میں ان کا رد تمہیں کر کے بتا چکا ہوں, پھر کیا ہے کہ اب تم ایمان نہیں لاتے؟ لیکن وہی بات ہے کہ جس کو ہدایت کی طلب ہی نہ ہو اس کو جتنی دلیلیں دے دی جائیں وہ ان کو نہیں مانتا بلکہ اعتراض کرتا رہتا ہے. بہرحال اس کے بعد آگے پھر یہ ہے کہ انہوں نے جو ہے ڈرانا شروع کر دیا حضرت ابراہیم کو کہ ہمارے خدا تمہارے پر یہ قہر ڈال دیں گے, ہمارے دیوتا یہ کر دیں گے وہ کر دیں گے. تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے یہی جواب دیا کہ میں ان سے نہیں ڈرتا, کیونکہ نقصان اگر کوئی پہنچا سکتا ہے تو وہ صرف اور صرف اللہ رب العزت کے ساتھ ہے. یہ چیزیں جن کا اپنے اوپر اختیار نہیں ہے, یہ بت جن کا اپنے اوپر اختیار نہیں ہے, مجھے کیا نقصان پہنچائے گی؟ لہٰذا میں تمہارے کسی ڈراوے سے نہیں ڈرنے والا اور میں صرف ایک اللہ کو, اللہ رب العزت کو مانتا ہوں. اس کے بعد آگے بڑی تفصیل سے مزید بھی تذکرہ ہے. حضرت ابراہیم علیہ السلام کی ایک اور خصوصیت یہ بھی تھی کہ ان کی قوم نے تو ان کو نہیں مانا, لیکن ان کے بعد جتنی بھی قومیں آئیں, جتنے بھی مذہب آئے, وہ سب حضرت ابراہیم علیہ السلام کو مانتے تھے. حتیٰ کہ جو کفار مکہ ہیں وہ بھی حضرت ابراہیم علیہ السلام کو مانتے تھے اور ان کو اپنا دادا بھی کہتے تھے, بلکہ ان کو نبی بھی مانتے تھے اور ان کی بہت سی چیزوں کو فالو بھی کرتے تھے اور اس کے مطابق چلتے تھے. تو پھر اس کے مطابق اللہ رب العزت فرما رہے ہیں کہ جب تم ابراہیم کو مانتے ہو تو پھر اسی کی نسل میں سے آنے والے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو کیوں نہیں نبی مانتے؟ ان کے بارے میں تم یہ کیسے کہہ دیتے ہو کہ جی انسان کیسے نبی ہو سکتا ہے؟ اگر نبی کوئی بھیجنا تھا اللہ رب العزت نے تو کسی فرشتے کو نبی بناتے. تو اللہ تعالیٰ اس اعتراض کا بھی جواب دیتے ہیں کہ جب تم ابراہیم علیہ السلام کو نبی مان لیتے ہو, وہ انسان تھے, تو پھر انہی کی نسل سے آنے والے دوسرے بندے کو نبی ماننے میں تمہیں کیا مشکل ہے, کیا حاجت ہے؟ بہرحال آگے اس کے بعد سورہ انعام کا جو 11 رکوع ہے اس میں اللہ تعالیٰ نے کچھ ایسے دلائل ذکر کیے ہیں جو اللہ رب العزت کے علم, اللہ رب العزت کی قدرت, اللہ رب العزت کی حکمت اور اللہ رب العزت کی جو دیگر صفات ہیں ان کے اوپر ہیں. اور فرمایا گیا کہ کفار کا حال یہ ہے کہ وہ ان تمام نشانیوں کو دیکھتے ہیں لیکن پھر بھی اسلام قبول نہیں کرتے. اللہ رب العزت فرماتے ہیں کہ کفار کے سامنے بھی یہی نشانیاں ہیں, مسلمانوں کے سامنے بھی یہی نشانیاں ہیں. کفار بھی اسی دنیا میں رہ رہے ہیں, مسلمان بھی اسی دنیا میں رہ رہے ہیں, لیکن جس شخص کو
ہدایت کی طلب ہی نہ ہو۔ پہلے بھی عرض کر چکا کہ مومن اور کافر میں فرق ہی یہی ہے کہ کافر بھی ان چیزوں پہ نظر ڈالتا ہے، مومن بھی ان چیزوں پہ نظر ڈالتا ہے۔ مسلمان کو ان چیزوں میں اللہ رب العزت کی رحمانیت، اللہ رب العزت کی جو ہے الوہیت، اللہ رب العزت کی وحدانیت نظر آتی ہے، لیکن کافر کو ان چیزوں میں یہ نہیں نظر آتا۔ وہ ہر چیز میں کہتا ہے نہیں، یہ اگر کچھ سمجھ آ بھی جائے تو وہ جادو سمجھ لیتا ہے کہ یہ تو جادو ہے۔ بہرحال اس کے بعد آگے اللہ رب العزت اس طرح فرماتے ہیں، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث بھی اسی کے مطابق ہے کہ ہر چیز میں اللہ رب العزت کی قدرت ہے، کاریگری ہے۔ فرمایا کہ کیا وجہ ہے کہ جب تم زمین میں بیج ڈالتے ہو تو جو بھی بیج ہوتا ہے اس کا ایک حصہ جو ہے وہ جڑ والا ہوتا ہے، ایک حصہ جو ہے اس سے اوپر سے تنا نکلتا ہے، تو کیا وجہ ہے کہ تم تو بیج دیکھ کے یا فکس کر کے نہیں ڈالتے کہ جڑ والی طرف نیچے رہے، تنے والی طرف اوپر آئے؟ تو کیا وجہ ہے کہ تنا ہمیشہ اوپر ہی رہتا ہے، جڑ نیچے ہی جاتی ہے؟ یہ اس بیج کو سیدھا کون کرتا ہے؟ تو اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ رب العزت نے باقاعدہ اس چیز کے لیے بھی فرشتے مقرر کیے ہیں جو کہ ہر بیج کو سیدھا کرتے ہیں۔ تو اس میں بھی اللہ رب العزت کی قدرت، ورنہ اسی چیز کو تو آپ سوچیں نا کہ کون ان کو سیدھا کرتا ہے، وہ پودا الٹا ہی کیوں نہیں اگنے لگ جاتا؟ کبھی بھی اس طرح نہیں ہوا، کیونکہ خلاف فطرت ہے، اور فطرت کس نے بنائی؟ اللہ رب العزت نے فرمائی بنائی۔ اسی طرح آگے فرمایا ایک اور چیز کی طرف بھی کہ جتنے بھی پھل ہیں، سبزیاں ہیں، تم جب زمین میں بیج ڈالتے ہو، یہ زمین سے جو پودا نکلتا ہے وہ انتہائی باریک سا پودا ہوتا ہے، بالکل چھوٹا سا پودا، اس پوری زمین کی سطح کو چیر کے باہر نکلتا ہے۔ اس کو اتنی طاقت کون دیتا ہے؟ یہ اللہ رب العزت اس کو اتنی طاقت دیتے ہیں۔ اس کے بعد فرمایا جب وہ بڑا ہوتا ہے، اس کے اوپر پھل لگتا ہے، اس پھل کے اندر مٹھاس، رس، ذائقہ کون ڈالتا ہے؟ یہ اللہ رب العزت ڈالتے ہیں۔ مختلف ایک ہی زمین پر مختلف قسموں کے درخت لگاؤ، مختلف قسموں کے پھل نکلتے ہیں، یہ سب کون کرتا ہے؟ جو پانی دے رہے ہیں وہ وہی ہے، جو آب و ہوا ہے وہ وہی ہے، زمین وہی ہے، مختلف پھل کون پیدا کر رہا ہے؟ یہ اللہ رب العزت پیدا کر رہے ہیں۔ پھر ایک ہی پھل میں مختلف رنگ، مختلف قسمیں، ایک ہی پھل میں مختلف ذائقے، یہ سب کون پیدا کر رہا ہے؟ یہ کسی انسان کے اختیار میں تو ہے ہی نہیں۔ تم نے جو بیج ڈالنا تھا اس کا بھی وہی بیج، اس کا بھی وہی بیج، لیکن اسی بیج سے ایک ہی پودے پہ جب پھول نکلتے ہیں تو بعض دوسرے رنگ کے ہوتے ہیں، بعض دوسرے رنگ کے ہوتے ہیں۔ تو فرمایا کہ ایسا کون کرتا ہے؟ یہ صرف اللہ رب العزت کی قدرت ہے اور اللہ کی نشانیاں ہیں، لہذا ان سے عبرت حاصل کرو اور ان پہ، ان کی وجہ سے اللہ رب العزت سے ایمان لے آؤ۔ اس کے بعد آخر میں فرمایا کہ یہ جو تم جن جھوٹے معبودوں کو پکارتے ہو اللہ رب العزت کے علاوہ، تو مسلمانوں کو کہا جا رہا ہے کہ ان جھوٹے معبودوں کو برا بنا نہ کہا کرو۔ کفار جن کو پکارتے ہیں، جن کو اپنا خدا مانتے ہیں، مسلمانوں کو کہا کہ ان کو برا بنا مت کہو۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ آگے اس کی وجہ بھی بتا دی کہ اس کی وجہ یہ کہ کہیں یہ نہ ہو کہ جہالت کی وجہ سے، جہالت کے نتیجے میں یہ بدلے میں تمہارے خدا کو برا بھلا کہہ دیں۔ تو اس لیے کبھی بھی کسی کے دوسرے خدا کو، خواہ وہ جھوٹ ہی کیوں نہ ہو، دوسرا خدا ہے ہی جھوٹ، اللہ رب العزت کے علاوہ کوئی خدا ہے ہی نہیں، تو وہ جھوٹا ہے جیسا بھی ہے، اس کو کبھی برا بھلا نہ کہو، کیونکہ تم تو اس کو برا بھلا بے شک کسی دلیل کی وجہ سے کہہ رہے ہوگے، لیکن اگلا جاہل ہے، وہ جہالت کی وجہ سے تمہارے صحیح خدا کو، تمہارے صحیح مذہب کو، تمہاری صحیح کتاب کو، تمہارے صحیح رسول کو برا بھلا کہے گا، ان کے اوپر تبارہ کرے گا۔ اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ فرمایا کہ کوئی بھی شخص اپنے ماں باپ کو برا بھلا مت کہے، ان کو گالی نہ دے۔ تو صحابہ نے عرض کیا کہ اللہ کے رسول، بھلا ایسے بھی ہو سکتا ہے کہ ہم اپنے ماں باپ کو برا بھلا کہیں، اپنے ماں باپ کو گالی دیں؟ تو اس پہ اللہ کے رسول نے فرمایا کہ تم جب کسی دوسرے کو گالی دیتے ہو تو بدلے میں وہ تمہیں گالی دیتا ہے، وہ پھر تمہارے ماں باپ کو گالی دیتا ہے۔ جب تم کسی کے ماں باپ کو گالی دو گے، وہ تمہارے ماں باپ کو گالی دے گا۔ لہٰذا کسی کو بھی اس کے ماں باپ کی نسبت سے، دیگر رشتہ داروں کی نسبت سے ہرگز گالی نہیں دینی چاہیے۔ فرمایا کہ در حقیقت تم اپنے خاندان کو، اپنے آپ کو اس طرح کر رہے ہوتے ہو، تو ان سب چیزوں سے بھی بچنا چاہیے۔ اس سے یہ بھی معلوم ہوا آج کل کے زمانے میں کہ یہ کفار جو ہیں مسلمانوں کو اشتعال دلانے کے لیے جو خاکے بناتے ہیں، یا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین جو کرتے ہیں، تو مسلمانوں کے لیے جائز نہیں کہ بدلے میں ان کو جواب دینے لگ جائیں، بدلے میں ان کے خاکے بنانے لگ جائیں۔ اس طرح ہرگز نہیں کرنا، یہ اسلام کی تعلیمات کے خلاف ہے، اور نہ یہ کہ ان کے نبیوں کے خاکے بنانے لگ جائیں، کیونکہ اول جو ہے کہ ان کے جو نبی ہیں وہ سب ہمارے نبی ہیں، ہمارے ایمان ہیں ان کے اوپر، اور دوسرا ہے کہ اگر ہم اس طرح کریں گے تو وہ پھر اس کے بدلے میں اور زیادہ اسلام کا اور نبی کا، رسول کا، کتاب کا تمسخر اڑانے لگ جائیں گے، مذاق اڑانے لگ جائیں گے۔ تو دعا ہے کہ جو کچھ سنا اللہ رب العزت اس پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون۔
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.